Garme lo de quito. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم حبب إلي فيه الإحسان وكره إلي فيه الفسوق والعصيان وحرم علي في السخط والنيران بعونك يا غياث المستغيثين. اے میرے معبود، اس مہینے میں نیکی اور احسان کو میرے لیے پسندیدہ قرار دے اور برائیوں اور نافرمانیوں کو میرے لیے ناپسندیدہ قرار دے اور اپنی ناراضگی اور بھڑکتی آگ کو مجھ پر حرام فرما اپنی فریاد رسی کے واسطے، اے فریادوں کے فریاد رس.